बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं निदा नगीन और आप देख रहे हैं सलाम न्यूज़। NA-75 के इलेक्शन पाकिस्तान भर में तवज्जो का मरकज़ रहे हैं। वजूहात ये बनी कुछ कशीदगी पैदा हो गई, 2 कत्ल कर दिए गए और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी मिसाल का सामना करना पड़ा। तो हमारे साथ PTI के उम्मीदवार जो है जनाब अजद अली मरी साहब मौजूद हैं। अली अजद मरी साहब मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया, हमने इस काबिल समझा। सर, सबसे पहले सवाल हम पिछले इलेक्शन की तरफ जाते हैं। जो सूरत हाल पैदा हुई, 2 कत्ल कर दिए गए, कहा यह जा रहा है PTI वाले कह रहे थे कि नून लीग वालों ने किए, नून लीग वाले कह रहे थे PTI वालों ने किए, और उसके साथ भी बहुत सारे मामले ख़राब हुए। आप इसके बारे में क्या समझते हैं? सूरत हाल पैदा ही क्यों हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। ये लड़ाई शुरू हुई थी और किसी हमारे वहाँ पे जावेद भट्ट साहब है जो कि इस वक्त इश्तिहारी नून लीग के हैं, और क्योंकि आपने कहा ना कि PTI ये कह रही थी और नून लीग ये कह रहे थे, तो आपको पता होना चाहिए कि मरियम नवाज साहब यहाँ स्टेज पे खड़े होकर लोगों के सामने, पूरे पाकिस्तान के सामने झूठ बोल के गई थी। ठीक है, इनकी लड़ाई हुई है, हाथापाई हुई है, PTI वालों के पास डंडे भी नहीं थे। ठीक है, इन्होंने जो 2 बच्चे शहीद हुए हैं, एक नून लीग का था हम के और एक PTI का था, उससे एक्सीडेंटली नून लीग वाले को भी लगा फायर और PTI वाले को भी उसने वहाँ पे शहीद कर दिया। सर, ये हमारी सियासत किस तरफ जा रही है? आपको नहीं लगता कि हमारी सियासत किस तरफ जा रही है? यानी कि हम देखते हैं मामला जहाँ पे बेहतर तरीके से हैंडल हो जाने, जब तक वो हाईलाइट ना हो, नाउज़ुबिल्लाह किसी का कत्ल ना हो, वो तब तक हाईलाइट नहीं होते, तब तक वो सियासत नहीं होती, और नाउज़ुबिल्लाह सियासत एक गाली बन चुकी है पाकिस्तान में। इसकी वजह क्या है? देखें, आपने कहा सियासत किस तरफ जा रही है, ये अनफॉर्चुनेट बात है कि ये हमारा कल्चर, हम एक वोट के ऊपर लड़ पड़ते हैं और उसके बाद फिर वो लड़ाई बढ़ जाती है, और अगर असला हो दोनों पार्टीज पे तो फिर असला भी यूज़ हो जाता है। ये हम जज्बाती हो जाते हैं, और हमारा ये कल्चर, हमारा कल्चर जो है ये इसको दुरुस्त होना चाहिए, नंबर 1। दूसरा, आपने बात की कि सियासतदान या सियासत जो है वो गाली बन गई, ये भी अनफॉर्चुनेट बात है। मैं वैसे इतने एक्सट्रीम आपसे एग्री नहीं करूँगा कि ऐसी कोई बात है। इस सियासतदान वो मजलूम आदमी है जिसने, क्योंकि वोट लेने होते हैं इसलिए उसको कोई बंदा भी हर वक्त उसको ब्लैकमेल कर रहा होता है, क्योंकि ये आपकी लाइमलाइट में सामने आता है, इसके ऊपर हर चीज़ की जिम्मेदारी इसके ऊपर डाली जाती है। हमारे मुल्क में जबकि ऐसी बात नहीं है, हमारे मुल्क में ब्यूरोक्रेसी, हमारे इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, वकील, जज, पीर और हमारे आम शहरी, केला बेचने वाला, किन्नू बेचने वाला, आप देख, नहीं, मेरे कहने का मतलब है कि एज अ नेशन यह हमारा जो कल्चर है वो इतना अभी डेवलप होने की उसको ज़रूरत है। वो फल अच्छा आगे रखेगा, पैक करते हो, पीछे से आपको दूसरा दे देगा। सो जरदारी साहब से लेके एक रेडी लगाने वाला तक, वो जरदारी साहब डॉलर बिलियनर बन गए, और एक बेचारा वो गरीब रेडी लगाने वाला तक, हर कोई दाग के चक्कर में पड़ा हुआ। सर, सब अपने चक्करों में पड़े, किसी ना किसी तरीके से मामला सेट हो जाए। सर, जो मामला बना था प्रिजाइडिंग अफसर का, ये किस हद तक हकीकत पे मुबनी है? मुझे तो नहीं कि इसमें कोई हकीकत नहीं लगती। वो फिर क्या चेयरमैन जो हमारे इलेक्शन कमीशन, उन्होंने कहा कि आप कहाँ थे, तो उन्होंने कहा कि हम, कोई कह रहे थे कि हम लोग, हमारी गाड़ी रुक गई, कोई कह रहा था हमारा मोबाइल काम नहीं कर रहा था। ये क्या मामला है? ये भी देखिए, अगर आप समझती हैं, आई होप कि यू अंडरस्टैंड, डस्का शहर में इनका हेडक्वार्टर बना इलेक्शन कमीशन का, उससे 40-50 किलोमीटर दूर के ये पोलिंग स्टेशंस थे जहाँ पे ये थे। उस दिन, अब ये मजाक बन गई धुंध, मगर यहाँ पे धुंध इतनी होती है कि आप अपना हाथ नहीं देख सकते। 5:30 बजे मोटरवे सियालकोट लाहौर की बंद हो गई थी बिकॉज ऑफ फॉग। ठीक, ओके, वो डस्का शहर का जो आखिरी पोलिंग का रिजल्ट वहां पे पहुंचा है, जो कि 500 गज दूर था, नॉट 50 किलोमीटर, 500 गज दूर था, वो रात 2:45 बजे पहुंचे। उससे क्यों नहीं पूछा गया, जहां पे नून बड़े मार्जिन से जीती, कि यार तुम तो 500 गज से तुमने आना था, तो रात 2:45 बजे क्यों आए हो? ठीक हो गया। अच्छा सर, अब जो इलेक्शन कमीशन में मामला गया,
انفارچونیٹلی معاملات خراب ہوئے, انہوں نے کہا کہ دوبارہ الیکشن کروایا جائے. آپ کا ویسے یہی تھا کہ الیکشنز نہ ہوں کیونکہ آپ مارجن سے جیت گئے, تو یہی ہوتا ہے کہ ہم جیت گئے ہیں تو کیوں دھاندلی ہوئی ہے, یہی ہماری صورت آ رہی ہے. جو ہار جاتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی, ٹھیک ہے. تو اب الیکشنز ہونے والی, کیا امید ہے آپ کو کہ کس حد تک مارجن لے جائے گی پی ٹی آئی؟ 100% اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. میں ہر دفعہ کہتا ہوں 99.9% میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ جیتیں گے اور تھمپنگ میجورٹی سے جیتیں گے زبردست. انشاءاللہ. تبھی پتہ چلے گا جب معاملات. آج ہمارا فنکشن دیکھا آپ, ماشاءاللہ آپ نے علماء کرام دیکھے. جی میں وہی بات کرتی کہ اگر علماء کرام واقعی حمایت کر رہے ہیں اور یہ پی ٹی آئی کو جتوا دیتے ہیں تو ان کی بھی ایک بات ہے کہ یہ ختم نبوت پہ بہت زیادہ بات کرے. میں نے آپ کی بھی بات, یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہوگی. کہا تھا کہ میں نے اگر پہلا کوئی کام کرنا ہے تو وہ میں نے یہ کام کرنا ہے. Absolutely. بہت اچھی بات ہے. Absolutely. سر یہ تو معاملہ ہو گیا سارا, ہم تھوڑی سی آگے بات کرتے ہیں. پی ٹی آئی تبدیلی کہاں تک آئے گی؟ سب سے بڑی تبدیلی یہ آئی ہے کہ لوگوں کو, جو ہمارے جیسے مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس جیسے لوگ تھے یا اپر مڈل کلاس آپ کہہ لیں, جو کبھی بھی نہ ووٹ ڈالنے جاتی تھی نہ گھروں سے باہر نکلتی تھی, وہ سب گھر سے باہر نکلی. نہ وہ جلسوں میں جاتے تھے, وہ باہر نکلے. کوئی شک نہیں ہے, لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے, لوگ نکلے ہیں. یس. نمبر ایک. دوسری تبدیلی سن لیں. دوسری تبدیلی یہ آئی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب عمران خان صاحب کے بیسٹ فرینڈ, ٹھیک ہے. اگر ان کے اوپر بھی کیس بنا ہے نا تو ان کو جا کے ضمانتیں کرانی پڑی اور ایف آئی اے کیس بنا رہا ہے اور نیب میں. نمبر تین یہ تبدیلی ہے کہ یہ جو لوگ تھے نا جن کو کبھی کوئی پکڑ نہیں سکتا تھا, ان سب کو انہوں نے گلے سے پکڑنے کی کوشش کی ہے. وہ ابھی تک یہ مافیا اتنا سٹرونگ ہے کہ وہ قابو نہیں آتا, ٹھیک ہے. ہر ایک بیمار ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے ہمارا علاج پاکستان میں ہو ہی نہیں سکتا. ہم سارے بھیڑے, ہم جانور ہیں سارے 22 کروڑ. نواز شریف صاحب کا علاج پاکستان میں نہیں ہو سکتا. ان کی مرحومہ بیوی اللہ ان کو جنت دے, ان کا علاج بھی پاکستان میں نہیں ہو سکتا تھا. شہباز شریف صاحب کو کینسر ہے, ان کا علاج بھی پاکستان میں نہیں ہو سکتا. ہم سب کا ہو سکتا ہے, ان کا نہیں ہو سکتا. اب مریم بی بی جو ہیں وہ بھی آ کے کہتی ہیں کہ جی میری سرجری ہونی ہے اور پاکستان میں نہیں ہو سکتی. میں نے جانا, اور چھوٹی کہتی ہیں چھوٹی سرجری. یہ تو کوئی شک نہیں ہے کرپشن کے حوالے سے جس طرح سے پی ٹی آئی کا سٹینڈ ہے ہم سب اس کو سپورٹ کرتے ہیں. ریاست مدینہ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے نا, جو کانسیپٹ خان دے رہا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ اتنی بدتمیزی کرتے ہیں, روڈلی کہہ دیتے ہیں, وہ کتنے طنز کرتے ہیں, کتنے ریاست مدینہ, وہ کتنے ریاست مدینہ. ان کو شرم آنی چاہیے, یہ بڑی ادب والی چیز ہے. نمبر اس کو ایکسپلین کر دوں میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 23 سال لگے تھے ریاست مدینہ بناتے. ہمیں تو عمران خان یا ہم لوگ اس کی جو ٹیم ہے, ہم تو اس کی جوتی کے, ان کے پیروں کی خاک بھی نہیں ہے. تو ہمیں ٹائم تو دیں انشاءاللہ. کوشش شروع تو کی ہے نا کسی نے, انشاءاللہ شروع کی ہے. اور یہ میں بالکل بات کرتی ہوں کہ پی ٹی آئی کا بڑا زبردست اسٹینڈ ہے جو کرپشن کے خلاف, کیونکہ اس ملک میں کبھی بھی ترقی نہیں ہو سکتی جس ملک میں کرپشن ہو. لیکن سر ایک جو عام آدمی ہے نا, اس کے پاس ہم لے کر جائیں گے نا کرپشن ٹھیک ہو رہی ہے, معاملہ ٹھیک ہو جائے, سیٹ ہو جائیں گے, وہ کہے گا میری 4-5 سال زندگی ہے, میری اتنی زندگی رہ گئی, ابھی تو مہنگائی ہے, ابھی مجھے روٹی نہیں مل رہی. تو سر یقین روٹی سب کو مل رہی ہے. دیکھیں مہنگائی ہر دور میں رہی ہے. ابھی رمضان آنا ہے نا, رمضان آنا ہے, تو مجھے ایک بات بتائیں, کوئی ایک گورنمنٹ بتا دیں پچھلے 50 سال کی کہ جب رمضان آتا ہے تو اس میں پرائسیں کہاں سے کہاں نہ چل جاتی ہیں. ساری گورنمنٹ کی ہوتی ہیں. اب ڈوب کے کس کو مر جانا چاہیے؟ ہمیں ایز اے نیشن مر جانا چاہیے, ہمیں ایز پاکستانی مسلمان مر جانا چاہیے. ساری دنیا میں جب کوئی تہوار آتا ہے تو دنیا کی چیزیں کم ہوتی ہیں, سستی ہوتی ہیں. ہمارے ہیں کہ ہم لوگ, میں اس میں شامل ہوں, ہم سب مہنگی کر کے پروفٹ کمانا شروع کر دیتے ہیں بجائے کہ بھائی اس کا کوئی حال نہیں. چلیں اب تھینک یو ویری مچ. بس لاسٹ کویشچن میں نے یہی اسی حوالے, جب ہم غریب آدمی سے پوچھتے نہیں سارا معاملہ, میں نے پرسنلی شو کی ہیں, لوگ رو رہے ہیں, لٹرلی رو رہے ہیں. اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. دس از گوئنگ ٹو کم بیک آئی تھنک بائی دا اینڈ آف دس ایئر انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ امید ہے اللہ کرے کہ ہم اس دن آپ کے ساتھ ہوں اور ہم کہیں کہ سر معاملات بہتر ہو گئے ہیں اور آپ نے بہتر کیا. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے آپ نے ٹائم دیا. تھینک یو جی.